अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम मखदूम मोहिउद्दीन की गज़ल की तशरीह पढ़ेंगे। इससे क़ब्ल कि हम गज़ल की तशरीह पढ़ें, मखदूम मोहिउद्दीन की मुख्तसर हालत ज़िंदगी से वाक़फ़ियत हासिल करना ज़रूरी समझता हूँ मैं। मखदूम मोहिउद्दीन नाम था, मखदूम तखल्लुस किया करते थे। मखदूम मोहिउद्दीन ज़िले मेदक के एक गांव इंदौल में 4 फरवरी 1908 सन ईस्वी को पैदा हुए। वालिद का नाम गौस मोहिउद्दीन था। बदकिस्मती की बात यह थी कि कम उम्र में ही उनके वालिद का इंतकाल हो गया। अभी मखदूम मोहिउद्दीन कम सिन ही थे कि उनके वालिद का साया सर से उड़ गया। अब ज़ाहिरी बात थी कि उनके ख़ानदान में से किसी न किसी एक को उनकी परवरिश करनी थी। लिहाजा उनके वालिद के इंतकाल के बाद मौलवी रशीदुद्दीन साहब, जो उनके चचा थे, उन्होंने उनकी किफ़ालत संभाली। और ये उनके चचा मौलवी रशीदुद्दीन साहब निज़ाम हुकूमत में सरकारी मुलाजिम थे। अब सरकारी मुलाजिम को एक जगह से दूसरी जगह तबादला होता रहता है। उन तबादलों की वजह से मखदूम मोहिउद्दीन की तालीम भी मुख्तलिफ जगहों पर होती रही, किसी एक मुकाम पर नहीं हुई। और जब आला तालीम का मौका मिला तो मखदूम मोहिउद्दीन ने उस्मानिया यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। 1936 में उन्होंने एम.ए. उर्दू का इम्तिहान कामयाब किया। अभी आप तालिब इल्म ही थे कि उन्हें शेर व शायरी का शौक़ शुरू हो गया था। दौरान तालीम मखदूम मोहिउद्दीन शेर भी कहा करते थे और बहुत जल्द उन्होंने शेर व शायरी के हल्क़े में अपना एक मुनफरिद नाम बना लिया और वो मशहूर हो गए। तालीम के दौरान, एम.ए. उर्दू की तालीम के दौरान, एम.ए. उर्दू में एक रिसर्च का पेपर हुआ करता था पहले। उसमें तालिब इल्म को किसी एक मौजू पर एक तहक़ीक़ी मक़ाला पेश करना होता था। उसके तहत उन्होंने ड्रामे को अपने तहक़ीक़ी मक़ाले के लिए मौजू के तौर पर चुना और उसमें उन्होंने एक मक़ाला पेश किया। इस तरह उन्हें ड्रामे से भी लगाव था, उन्होंने मुख्तलिफ ड्रामे भी पेश किए। लेकिन अब ये तहक़ीक़ का मामला एम.ए. उर्दू में ख़त्म कर दिया गया है, सिर्फ एम.फिल और पी.एच.डी के तक महदूद रखा गया है। खैर, बात आगे बढ़ती है। जब इन्होंने एम.ए. उर्दू की तालीम मुकम्मिल की तो अपनी मुलाजिमत का आगाज़ एक क्लर्क की हैसियत से किया। बाद में उन्होंने सिटी कॉलेज हैदराबाद में एक उर्दू लेक्चरर की हैसियत से अपनी मुलाजिमत को शुरू किया, जहाँ पर वो दर्स व तदरीस का पेशा अख्तियार किए हुए थे। इसी दौरान उनकी मुलाकात कम्युनिस्ट पार्टी वालों से हो गई और उनके नज़रियात उन्हें बहुत पसंद आ गए। वो नज़रियात से मुतासिर होकर उन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी ज्वाइन कर ली। कम्युनिस्ट पार्टी से उनके जो मशागिल थे, उन मशागिल से निज़ाम हुकूमत को सख्त नफ़रत थी, जिसकी वजह से उन्हें मुलाजिमत से हाथ धोना पड़ा। उन्होंने मुलाजिमत से इस्तीफ़ा देने में भी कोई कंजूसी नहीं बरती, बल्कि उन्होंने मज़दूरों के लिए काम करने के लिए मुलाजिमत को भी छोड़ दिया। बहुत बड़े जिगर गुर्दे की बात होती है कि बहुत बड़ी बात होती है कि बातों, कौल और फ़ेल में बड़ा तज़ाद होता है कि लोग कहते हैं कि हम लोगों की भलाई के लिए काम करते हैं, लेकिन इन्होंने जब वक्त आया अपनी मुलाजिमत को इस्तीफ़ा देने का तो उन्होंने मुलाजिमत छोड़ दी और मज़दूरों की फलाह बहबूदी के लिए काम करते रहे। इसीलिए उनको मज़दूरों का मसीहा भी कहा गया। अब जब बात दरअसल शेर व शायरी की हमें करनी है, शेर व शायरी में उनके 2 मजमूए कलाम हैं, एक सुर्ख सवेरा और गुलेतर। 2 शेरी मजमूए इनके मौजूद हैं। लेकिन
بساط رقص کے نام سے، بساط رقص کے نام سے ان کے 2 شعری مجموعوں کو یکجا کر کے شائع کیا گیا، اور ان کا انتقال 25 اگست 1969 سن عیسوی کو ہوا، یعنی 25 اگست 1969 کو ہوا۔ مخدوم کی شاعری سے متعلق اگر ہم کہنا چاہیں تو بڑی آسان شاعری تھی، سہل پسندی اختیار کرتے تھے، سلاست، روانی اور بہاؤ کی سی کیفیت نظر آتی تھی، ذاتی تجربات، مشاہدات اور جذبات کا اظہار اپنے عروج پر تھا۔ آئیے اب ہم ان کی پہلی غزل کی تشریح دیکھیں گے۔ یہ ان کی اپنی ذاتی شاعری ہے، اپنی عشق و عاشقی کے جذبات سے پر شاعری ہے، غزل ہے یہ۔ میں مطلع پڑھتا ہوں۔ آپ کی یاد آتی رہی رات بھر، آپ کی یاد آتی رہی رات بھر، چشم نم مسکراتی رہی رات بھر۔ یعنی مخدوم اس شعر میں کہنا چاہتے ہیں، اپنے مطلع میں کہنا چاہتے ہیں کہ جب رات ہوتی ہے تو مجھے میرے محبوب سے جدا ہونا پڑتا ہے۔ یہاں پر مخدوم محی الدین اپنے ایک گوشت پوشت کے محبوب سے محبت کے اظہار، یہ مفارقت، جدائی کا جو درد ہے، جب رات آتی ہے تو وہ ان سے ملاقات کر نہیں پاتے اپنے محبوب سے، بس ان کی یادوں کے ذریعے رات کاٹ لیتے ہیں۔ راتوں آپ کی یاد آتی رہی رات بھر، چشم نم مسکراتی رہی رات بھر، ان کی یادوں میں مخدوم رات بھر روتے رہے اور یوں ہی اپنی رات پوری کاٹ لی انہوں نے۔ دوسرے شعر میں، اگلے شعر میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پوری غزل رات کے درد پر ہی منحصر ہے۔ رات بھر درد کی شمع جلتی رہی، رات بھر درد کی شمع جلتی رہی، غم کی لو تھر تھراتی رہی رات بھر۔ یہ بہت اچھی استعارہ یہاں پر استعمال کیا ہے مخدوم محی الدین نے شمع سے اور ان کے درد کو، کہ جس طرح شمع رات بھر جلتی رہتی ہے، کبھی اس کی لو زیادہ بڑھتی ہے تو کبھی کم ہوتی رہتی ہے، تو شاعر بھی کہہ رہا ہے کہ میرے محبوب کی یادیں جب بڑھ جاتی تھیں تو میرا درد بھی بڑھ جاتا تھا، اور یادیں کم ہوتی تھیں تو درد بھی تھوڑا کم ہوتا تھا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ غم کی لو تھر تھراتی رہی رات بھر، جس طرح شمع کی لو تھر تھراتی رہی، اسی طرح میرے غم کی وجہ سے جب میرا غم، یادوں کا غم بڑھ جاتا تو درد بھی بڑھ جاتا تھا، اور یادوں کا غم کم ہوتا تو درد بھی کم ہوتا تھا۔ اگلے شعر میں ہم دیکھتے ہیں، بانسری کی سریلی سنہری صدا، بانسری کی سریلی سنہری صدا، یاد بن کے آتی رہی رات بھر۔ جس طرح میں نے کہا کہ یہ پوری غزل رات کے واقعات پر ہی منحصر ہے، اپنے جذبات کا اظہار انہوں نے رات کے درد پر ہی کیا ہے۔ یعنی شاعر یہاں پر بانسری سے تشبیہ دیتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ جس طرح بانسری سے ایک سریلی آواز نکلتی ہے، اسی طرح میرے محبوب کی یادیں میرے لیے ایک سریلی سنہری صدا کی طرح میٹھی ہیں، اور ان میٹھی یادوں کو یاد کر کے میں اپنی رات کاٹ رہا ہوں۔ اگلے شعر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یاد کے چاند دل میں اترتے رہے، چاندنی جگمگاتی رہی رات بھر۔ یہاں پر بھی مخدوم محی الدین نے چاند سے تشبیہ و استعارے کا بہترین استعمال کیا ہے۔ انہوں نے اپنے محبوب کی یادوں کو مخدوم محی الدین چاند سے تشبیہ دیتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ جس طرح چاند چمکتا ہے آسمان میں، اندھیری رات میں چاند چودھری کے چاند کی طرح چمکتا رہتا ہے، اسی طرح میرے محبوب کی یادیں بھی چاند بن کے میرے دل میں اتر گئی ہیں، اور جب چاند بن کے میرے دل میں اتر گئی ہیں
تو وہ چاندنی کی طرح میرے دل میں رات بھر جگمگاتی رہی. میں انہی چاندنی یادوں کے سہارے اپنی رات کاٹ لیا، اس امید پہ کہ پھر صبح ہوگی اور صبح کے وقت میں میری ملاقات میرے محبوب سے ہوگی اور یہ جدائی کا وقت ختم ہو جائے گا. صبح کی تو بات شاعر نے نہیں کی ہے، صرف رات کے وقت میں شاعر کو جدائی یا مفارقت کا ماحول مل رہا ہے. جب رات ہوتی ہے تو شاعر کا محبوب شاعر سے جدا ہو جاتا ہے اور یہ رات ہونے کے انتظار میں انہی یادوں کے سہارے رات کاٹتا ہے. آخری شعر ہم دیکھتے ہیں. کوئی دیوانہ گلیوں میں پھرتا رہا، کوئی دیوانہ گلیوں میں پھرتا رہا، کوئی آواز آتی رہی رات بھر. شاعر اس شعر میں کہہ رہا ہے کہ میری طرح کوئی اور دیوانہ بھی گلیوں میں اپنے محبوب کی یادوں میں صدائیں دیتا رہا، آوازیں بھی دیتا رہا، اس کو پکارتا رہا. نہ صرف اس کی یادوں کے سہارے رہا بلکہ وہ اس کو آواز دیتے ہوئے بھی پکارتا رہا. میری طرح کوئی ایک دیوانہ بھی گلیوں میں گھوم رہا تھا، کوئی آواز آتی رہی رات بھر. اس کی آواز کی وجہ سے مختوم محی الدین کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی ایک دیوانہ ہے کہ میری طرح گھر میں بیٹھے آنسو بہا نہیں رہا ہے بلکہ گلیوں میں صدائیں دے کر اپنی رات کاٹ رہا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پر ہماری غزل ختم ہوتی ہے. انشاءاللہ کل ہم پھر مخدوم کی دوسری غزل کے ذریعے آپ سے ملاقات کریں گے. السلام علیکم، اللہ حافظ.